बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद मुमिनीन या अली अलैहिस्सलाम मदद मुमिनीन। हमारा चैनल हुसैनी कारवान अलैहिस्सलाम, इसमें इंशाअल्लाह आपको इस्लामी मालूमात मिलेंगी मासूमीन अलैहिस्सलाम की, तौहीद की और उनकी फ़ज़ाइल और उनके मसाइल आपको इंशाअल्लाह ताला प्रॉपर तरीके से आपको समझाए जाएंगे, बताए जाएंगे, ताकि कोशिश करके हम अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के फ़रामीन के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार सकें और आखिरत में सरफ़रोश हो सकें। व्यूअर्स, शुरू करते हैं। आप बुलंद सलवात पढ़िएगा, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। व्यूअर्स, हमारा जो आज का टॉपिक है वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। उसकी आपको फजीलत और अज़ादारी का सवाब जो है वो इंशाअल्लाह ताला आपको बताएंगे कि इसका कितना अजर अज़ीम है। मौला हुसैन की अज़ादारी का, उन पर गिरिया करने का, उनके बच्चों पे जो जुल्म हुए, उनकी बहनों बेटियों पर जो जुल्म हुए, उनकी याद को ताज़ा करने का, कि इसका कोई निमर बदल नहीं है। तो व्यूअर्स, शुरू करते हैं। अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सवाब के बारे में चंद रवायात मासूमीन और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अज़ादारी के बारे में फ़रमाया है वो आपके सामने पेश करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद से फ़रमाया, हर आँख क़यामत के दिन रोएगी मगर वो आँख के जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुसीबत में रोए। इसका साहिब क़यामत के दिन हंसता हुआ बहशत की नेमतों से खुशहाल होगा। हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलाम का फरमान। इसके बाद इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम का फरमान है, जिन्होंने करबला में खुद सारे वाक़यात देखे, खुद कैद दो बंद में रहे यजीद की। वो फरमाते हैं, आपका फरमान है कि जो मोमिन भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत पर आंसू बहाए इस तरीके से कि वो आंसू चेहरे पर जारी हो जाएं, तो इसको अल्लाह ताला जन्नत के कमरों में से एक कमरा अता करता है कि वो कई सौ साल इसमें रहेगा। जो मोमिन भी हमारे दुश्मनों की तरफ से अज़ियत पहुँचने की वजह से आंसू बहाए यहाँ तक कि वो आंसू चेहरे पर जारी हो जाएं, तो खुदावंद ताला इसको मंजिल सदक यानी बहशत में बुलंद मकाम अता फरमाएगा। तीसरा फरमान हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का। आपने फरमाया, हमें जो मुसीबतें पहुँची हैं इसके लिए जो मोमिन भी आह भरे तो ये एक किस्म की तस्बीह है और हमारे लिए गमगीन होना इबादत है। जो भी हमारे राज को छुपाए रखेगा गोया इसने राह खुदा में जहाद किया। इसके बाद फरमाया, ये हदीस लायक है कि इसको सोने के पानी से लिखा जाए। हर मुसीबत को छुपाने और सब्र करने पर सवाब है, मगर हमारी मुसीबत में रोना और आंसू बहाना और इसमें सब्र ना करना और इसको ज़ाहिर करना सवाब है। अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का तज़किरा करना, उन पे होने वाले मज़ालिम का तज़किरा करना, मुसलमानों तक ये पैगाम पहुँचाना, करबला का पैगाम पहुँचाना अजर अज़ीम सवाब है। इमाम जाफ़र सादिक फरमा रहे हैं, सवाब है। बुज़ुर्ग आलिम दीन सैयद बिन तौस के, जिनकी वफ़ात 664 हिजरी कमरी में हुई, आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल करते हैं, जो भी हमारी मुसीबत में रोए या हमारी मुसीबत में 100 आदमियों को रुलाए, हम इसके लिए बहशत की ज़मानत देते हैं। और जो भी हमारी मुसीबत में रोए या चंद अफराद को रुलाए वो अहले बहशत है। इसमें उनका जो बहशत का सारा सिलसिला उन्होंने काफ़ी ज़्यादा, इसमें मैं ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा।
یعنی کہ وہ اجر عظیم جو اس سے پہلے میں بھی کہہ چکا ہوں کہ اجر عظیم ہے، اور اس کا انعام جنت کی شکل میں حسن حسین علیہ السلام کی جو جاگیر ہے وہ انشاءاللہ تعالی ہمیں ملے گی۔ تو چوتھا یہ جو ہے جناب حضرت امام رضا علیہ السلام نے محرم، لوگ کہتے ہیں نا کہ حضور پاک نے محرم کب منایا، کب مطلب کہ یا امام حسین نے یا جو امام اس کے بعد 12 امام ہیں، یا انہوں نے کہاں یہ ماتم کیا، کہاں محرم منایا، تو یہ اس کے بارے میں یہ اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ امام سجاد 40 سال خون کے آنسو روتے رہے۔ کیا تھا یہ؟ رونا نہیں تھا، یہ دکھ نہیں تھا، جس کے سامنے اس کے باپ، بھائی، بیٹوں اور بہنوں کی چادریں ساتھ سے چھین لی جائیں، مردوں کو ذبح کر دیا جائے، کیا وہ روئیں گے نہیں؟ کیا وہ بیبیاں روئی نہیں ہوں گی؟ افسوس ہے ایسے لوگوں پر۔ بہرحال تو امام رضا علیہ السلام پہلی محرم کو گفتگو کرتے میں فرماتے ہیں، اے فرزند شبیب، اگر تم دوست رکھتے ہو کہ ہمارے ساتھ دہشت میں بلند مقام پر ہو تو ہمارے غم میں غم کرو اور ہماری خوشی میں خوشی کرو۔ امام رضا علیہ السلام اپنے ایک صحابی سے فرما رہے ہیں کہ اگر ہمارے ساتھ تم جنت میں مشہور ہونا چاہتے ہو تو ہمارے غم میں غم کرو اور ہماری خوشی میں خوشی کرو۔ اس کے بعد اور ہماری ولایت اور ہماری دوستی کا قائل ہونا تم پر لازم ہے، کیونکہ جو کسی پتھر کو بھی دوست رکھے گا تو خدا تعالیٰ اسے اس کے ساتھ مشہور کرے گا، امام کے ساتھ اللہ اس کے مشہور کرے گا جس کی محبت میں یا جس کی اطاعت میں اس نے زندگی گزاری ہوگی۔ اہل بیت کی مصیبت میں اشعار پڑھنے کا ثواب۔ جعفر بن عفان نے امام حسین علیہ السلام کی مصیبت میں اشعار کہے اور حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے تو امام نے ان سے فرمایا، میں نے سنا ہے کہ آپ نے امام حسین علیہ السلام کی مصیبت میں اشعار کہے ہیں۔ انہوں نے عرض کیا، ہاں مولا۔ فرمایا، پڑھیں۔ انہوں نے اشعار پڑھے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام سامنے بیٹھ گئے اور ان کے اشعار سنے۔ امام حسین کے غم کے امام اور حاضرین روئے۔ اس کے بعد امام نے ان سے فرمایا، اے جعفر، خدا کی قسم، خدا کے مقرب فرشتے یہاں پر موجود تھے۔ امام حسین علیہ السلام کی مصیبت میں آپ کے اشعار کو انہوں نے سنا ہے اور ہم سے زیادہ روئے۔ خداوند تعالیٰ نے اسی وقت تمہیں بخش دیا اور بہشت کو تمہارے لیے واجب کر دیا۔ اس کے بعد فرمایا، اے جعفر، کیا اور بھی پڑھیں گے؟ جعفر نے عرض کیا، پڑھوں گا۔ امام نے جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، جو بھی ایک شعر امام حسین کی مصیبت میں پڑھے گا، ان کی مصیبت کو یاد کرے گا اور لوگوں کو رلائے گا تو خداوند تعالیٰ اس پر بہشت جنت واجب کر دے گا انشاءاللہ، اور اس کے گناہوں کو بخش دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مومنین، انشاءاللہ تعالیٰ یہ سلسلہ بڑھتا جائے گا، معلومات بڑھتی جائیں گی، آپ کی بھی انشاءاللہ تعالیٰ ذہن میں آتی جائیں گی۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پنجتن پاک مولا حسین اور کربلا کے شہیدوں، کربلا کے اسیروں کے صدقے میں ہمیں اس قابل کرے کہ ہم دین اسلام صحیح قرآن اور اہل بیت اور فرامین محمد و آل محمد علیہ السلام کے جو صحیح فضائل و مصائب اور فرامین ہیں وہ آپ تک پہنچا سکے، اور اللہ تعالیٰ اسی صدقے میں ہماری اور آپ کی تمام مشکلیں آسان کرے، ہمارے بیماروں کو شفا ہو اور ہمارے مرحومین کو اللہ تعالیٰ جوار رحمت میں جگہ دے، معصومین علیہ السلام کے قدموں میں جگہ دے، اور ہمارے بچوں کا اچھا مستقبل ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہمارے بچوں کو دین اسلام اور محمد و آل محمد علیہ السلام کے فرامین کے مطابق زندگی گزارنے کا موقع ملے۔ اس دعا کے ساتھ ہمارا چینل حسینی کاروان علیہ السلام آپ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیں، شیئر کریں تاکہ ہمارا نیا آنے والا ہر نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اپنے ہوسٹ سید علی رضوی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ یا علی مدد۔